आया नंबर 203 में हज के अहकामात ही कंटिन्यू हो रहे हैं कि गिनती के चंद दिन हैं जिनको अयाम तशरीक भी कहते हैं। 8 ज़िलहिज्जा से लेकर 13 ज़िलहिज्जा तक, उसमें अल्लाह को कसरत से याद करें। इवन जो लोग हज पर नहीं जा रहे तो वो भी रोज़े रख लें और अल्लाह की कसरत से इबादत करें, ज़िक्र अज़कार करें और ऐसी मजालिस में शिरकत करें जहाँ अल्लाह का नाम लिया जाता हो, और तस्बीहात का इनेकाद करें, जो भी अयाम तशरीक की तस्बीहात हैं। फ़मन तअज्जल फ़ी यौमैनि फ़ला इस्मा अलैहि। उसके बाद इसमें ये मेंशन हो रहा है कि जो कोई मिना में 2 दिन क़याम करना चाहे या 3 दिन क़याम करना चाहे तो इसमें कोई हरज नहीं। यानी अगर कोई 2 दिन क़याम करने के बाद लौट के जाना चाह रहा है तो भी जायज़ है, और अगर कोई 3 दिन के बाद जाना चाह रहा है तो भी जायज़ है। लेकिन शर्त यह है कि आप 2 दिन क़याम करें या 3 दिन क़याम करें तो अल्लाह से तक़वा होना ज़रूरी है, अल्लाह से खौफ़ और अल्लाह का फ़ियर और अल्लाह का डर होना ज़रूरी है। और अल्लाह का फिर फरमा रहा है वत्तक़ुल्लाह वअलमू अन्नकुम इलैहि तुहशरून, कि डरते रहो अल्लाह से और जान लो कि तुम सब उसी के पास जमा किए जाओगे। यानी आपका इज्तिमा जहाँ भी हो, चाहे वो मिना है, चाहे वो अरफ़ात है, या सिर्फ हज की बात नहीं हो रही, आप कहीं पे भी अल्लाह की मजालिस में या किसी भी गैदरिंग में जा रहे हैं तो आपने ये माइंड में रखना है, आपकी इंटेंशन इस बात की होनी चाहिए और ये फ़ियर दिल में होना चाहिए कि एक दिन आप द डे ऑफ जजमेंट को आप अल्लाह के सामने ऐसे ही पेश होंगे और अल्लाह के सामने आप जमा किए जाएंगे सब। अब चूँकि तकवा की बात हो रही है तो अल्लाह आगे एक मिसाल दे रहा है कि लोगों में से एक शख्स ऐसा है कि जिसकी आपको दुनिया में बातें आपको उसको बड़ी पसंद आती हैं, बहुत ही अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, बहुत फसीह व बलीग है, उससे ज़्यादा स्पीच करना तो किसी को आती नहीं, और वो इस तरह से बातों से लोगों का दिल लुभाता है कि इंसान कहता है कि बस वो सुनता रहे। और वो अपनी हर बात पे अपना सच्चा होने की कसम भी खाता है। वयुशहिदुल्लाह अला मा फ़ी क़ल्बी, वो अल्लाह को गवाह करता है कि अल्लाह गवाह है कि मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ। और हालांकि असल में क्या है, उसकी तबीयत क्या है, उसका एटीट्यूड क्या है, उसकी नेचर क्या है, वह अलद्दुल ख़िसाम, वो सख्त झगड़ालू है। अब झगड़ालू कैसे है? जब वो तुम्हारे पास से उठता है तो वो लोगों की ज़मीन में फ़साद करता फिरता है, ख़राबी डालता है और लोगों की खेतियाँ और उनके जानवर उनको तबाह कर देता है। और हालांकि अल्लाह को वल्लाहु ला युहिब्बुल फ़साद, अल्लाह फ़साद को नापसंद करता है। वैसे तो ये मिसाल अखनस बिन शरीक की है, जो एक मुनाफिक था और बहुत ही फसीह व बलीग, उसके कम्युनिकेशन स्किल्स जो हैं उसके सारे फ़ैन थे कि उससे ज़्यादा अच्छी बात करना और इस तरह बात बना कर करना किसी को आती नहीं। लेकिन और बड़ा वो खलूस से इस्लाम का ज़िक्र करता था, इस्लाम के बारे में तारीफ़ें करता था, और हालांकि उसके अंदर जो है वो निफाक छुपा हुआ था। और जब वो वहाँ से उठता था तो मुसलमानों की खेतियाँ और उनके जानवर ना ज़ाया, खेतियों को आग लगा दी, जानवर उनके पाँव काट दिए या कोई ना कोई उनको नुकसान पहुँचाता हुआ जाता था। और अगर आप उसको इंडिविजुअल लाइफ में देखें तो वो बहुत झगड़ालू भी था, हर एक से लड़ता फिरता था। तो अल्लाह कह रहा है कि आप उस शख्स की तरह ना हो कि जो ज़ाहिर से तो कुछ और है और बातिन से कुछ और है। ये सिर्फ अखनस बिन शरीक की मिसाल नहीं है, ये हमारे यहाँ भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बात बेबात लड़ना लग जाते हैं, भड़क उठते हैं। उनको ज़रा सा मौका चाहिए और बस वो भड़क उठे, बात का बतंगड़ बना देते हैं, हर बात पर लड़ते हैं। ज़ाहिर से कुछ और होते हैं, ज़ाहिर में कस्में खा रहे होते हैं, वो आपके ही साथी हैं और आपके ही सपोर्टर हैं, और अंदर से जो है वो आपकी जड़ें काटने के लिए कोशिशें कर रहे होते हैं। फिर साथ में अल्लाह एक और मिसाल दे रहा है, वइज़ा क़ील लहू तक़िल्लाह अख़ज़तहुल इज़्ज़तु बिल इस्मि फ़हस्बुहु जहन्नम, कि ये वही शख्स है कि जिसको कहा जाए कि अल्लाह से डरो तो वो उसको, उसकी जो प्राइड है, उसका गुरूर है, उसको गुनाह पर आमादा करता है। वो कहता है कि भाई मैं सबसे बड़ा, मैं पावरफुल, मैं अटॉर्नी, मैं क्यों किसी की बात मानूं, और वो और गुनाह पे उसको वो भड़काता है, उसका नफ्स और उसका गुरूर। और हमारे ऐसे बहुत सारे लोग हैं हमारी पोजीशंस में, कोलीग्स में देख लें, हायर पोजीशंस में हैं, जो पावर में हैं, या फिर पॉलिटिशियंस कह लें, या हमारे इवन फ्रेंड्स या फैमिली मेम्बर्स, जिनको आप किसी बात से मना करें तो वो एकदम से इतना गरूर से बात करते हैं कि नहीं, ये सब अगर कहीं कि अल्लाह की तरफ से है या अल्लाह का एहसान है तो वो कहते हैं नहीं, ये तो मेरी मेहनत है, इतने साल ऐसे किया मैंने, और मज़ीद मज़ीद गलत राह की तरफ जो है वो चलते जाते हैं। या फिर उनको किसी गुनाह के काम से मना कर तो आगे से कहते हैं कि भाई हम तो कलमा गो हैं, हमें तो जन्नत में जाना ही जाना है, बस देखा जाएगा, हम थोड़ा सा जहन्नम में टाइम गुजार के तो और हम जन्नत में चले जाएंगे। और हालांकि अल्लाह कह रहा है कि फ़हस्बुहु जहन्नम, उसके लिए सिर्फ जहन्नुम ही है और वो बहुत ही बुरा ठिकाना है। अब नेक्स्ट मिसाल है उस शख्स की जिसने अपने नफ्स को बेच लिया अल्लाह की रज़ा की खातिर। ये हज़रत सुहैब रूमी की मिसाल दी जा रही है। जब वो हिजरत के लिए घर से निकले तो उनको मुशरिकीन ने रोक लिया कि आप नहीं जा सकते,
اور اب حضرت صہیب جو ہیں وہ ہجرت کرنا چاہ رہے تھے اللہ کی راہ میں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنا چاہ رہے تھے، تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے ان کو آفر کی، ایک ڈیل کی کہ آپ میرا گھر اور میرا مال سارا آپ رکھ لیں اور مجھے جانے دیں۔ تو کیا ہوا کہ وہ اپنی سب زندگی کی جمع پونجی ان مشرکین کو دے کر خود جو ہے وہ مدینہ ہجرت کر گئے۔ ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ کہہ رہا ہے کہ اللہ ایسے لوگوں میں بہت مہربان، بہت محبت کرتا ہے، واللہ رؤوف بالعباد، کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے مال کے بدلے اپنی جان جو ہے وہ اللہ کی رضا کو خرید لیا۔ یہ آپ بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے پاس ایسے بہت سارے زندگی میں آپشنز آ سکتے ہیں، یا آپ کو ڈیسیژن لینے پڑ سکتے ہیں، ایسی چوائسیز آ سکتی ہیں جہاں آپ کو ساری دنیا کا سامان دے کر آخرت کو خریدنا پڑ جائے، اللہ کی رضا کو خریدنا پڑ جائے۔ ہو سکتا ہے آپ کو اپنی ڈگری، اپنا کریئر، اپنی پوزیشن داؤ پر لگانی پڑ جائے صرف اس خاطر کہ آپ ایک اسلام کو یا دین کو بچانا چاہ رہے ہیں، اللہ کی رضا حاصل کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو اللہ کہہ رہا ہے کہ ایسے لوگوں کے لیے خوشخبری کہ اللہ ایسے لوگوں میں بہت مہربان ہے۔ اگر وہ اپنا سب کچھ داؤ پر لگا کر آگے جا رہے ہیں تو اللہ ان کو ضائع نہیں کرے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، لیکن اب اگر آپ نے اللہ کی رضا کو چن لیا اور آپ اسلام میں داخل ہو گئے تو اے ایمان والو داخل ہو جاؤ اسلام میں پورے کے پورے۔ کسی کو اگر ہم کوئی بھی ایکشن یا اسلام کے بارے میں کہیں کہ یہ سنت ہے، یہ واجب ہے، یہ فرض ہے، یا آپ کو ان چیزوں پر عمل کرنا چاہیے، تو وہ کہتے ہیں، اور اگر ان کو بار بار آپ اصرار کریں، ان کو انسسٹ کریں کہ آپ کو ان احکامات پر عمل کرنا چاہیے، تو وہ آگے سے یہ آرگیو کرتے ہیں کہ بھئی اسلام میں زبردستی نہیں ہے، دین میں زبردستی نہیں ہے، لا اکراہ فی الدین۔ سورہ بقرہ کی آگے یہ آیت ہے کہ دین میں زبردستی نہیں ہے۔ یہ آیت ان لوگوں کے لیے جو ابھی اسلام میں داخل نہیں ہوئے۔ اب جو اسلام میں داخل ہو گئے ان کے لیے یہ والی آیت ہے کہ ادخلوا فی السلم کافہ، کہ اب آپ نے اسلام کو چن لیا، اب آپ کے پاس آپشن نہیں ہے، آپ کے پاس چوائسیز نہیں ہیں، آپ نے اسلام کو پورا کا پورا ایکسیپٹ کرنا ہے، اس کے گڈز اور جو اس کے آپ کو بیڈز لگ رہے ہیں، ایچ اینڈ ایوری تھنگ۔ وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّیطان، اور شیطان کے قدموں پر مت چلو۔ شیطان کچھ بھی ہو سکتا ہے، آپ کا نفس ہو سکتا ہے، آپ کی کوئی وشز ہو سکتی ہیں، آپ کے ڈریمز ہو سکتے ہیں، ایون آپ کا سوشل میڈیا کانٹینٹ ہو سکتا ہے، اس میں آپ کے فیشن اور آپ کے لائکس اینڈ ڈس لائکس، آپ کے فرینڈز، آپ کے کمپینینز، آپ کے کولیگز، آپ کی جاب، کچھ بھی جو اسلام میں حرام ہے اور وہ شیطان کے متبادل ہو سکتا ہے، وہ سب اس میں آ سکتے ہیں کہ آپ نے شیطان کے نقش قدم پر نہیں چلنا۔ کوئی بھی چیز شیطان ہو سکتی ہے۔ ایون اگر آپ کے پیرنٹس اور آپ کے بہن بھائی، آپ کے سبلنگز آپ کو غلط کام کا مشورہ دے رہے ہیں جو آپ کے اسلام کے اگینسٹ ہے یا کسی بھی بیٹرمنٹ کے اگینسٹ ہے، تو وہ بھی شیطان کے نقش قدم پر چلنا ہے۔ کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُّبِینٌ، شیطان آپ کا جو ہے وہ کھلا دشمن ہے۔ فَإِن زَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ، پھر بھی اگر آپ گمراہ ہو جائیں اور بہک جائیں بعد اس کے کہ اللہ نے آپ کو بینات صاف صاف کھول کر بیان کر دیا کہ کیا کریں گے تو کیا ہوگا، اچھا کریں گے تو اس کا اینڈ کیا ہے، برا کریں گے اس کا اینڈ کیا ہے، بالکل لاجک کے ساتھ اللہ نے آپ کو ایکسپلین کر دیا۔ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ، پھر بھی آپ ایسا کریں تو جان رکھو کہ اللہ بہت زبردست اور حکمت والا ہے۔ اللہ کی حکمت جو ہے اس کی وزڈم تک آپ نہیں پہنچ سکتے، اور وہ اتنا زبردست ہے کہ اگر اس نے آپ کو پنش دینے پہ آ گیا تو پھر بھی آپ نہیں بچ سکتے۔ هَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا أَن یأتیہم اللہ فی ظلل من الغمام والملائکۃ وقضی الامر، کیا لوگ اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ ان کے اوپر کوئی معجزے آ جائیں، کوئی آسمان پہ بادل ان پہ سایہ کر دیں، کوئی فرشتے آ جائیں، یا اللہ کی طرف سے کسی کام کا حکم ہو جائے؟ ہم کہتے ہیں کہ ہم میریکلز کا ویٹ کر رہے ہیں، تو اللہ کہہ رہا ہے کہ کیا ہوا؟ وہ جو اتنے سارے میریکلز ہم نے پہلے آپ کو دیے، اتنی ساری نشانیاں، وہ کون سے کھاتے میں، وہ کون سے کیٹیگری میں آپ کاؤنٹ کر رہے ہیں؟ کہ آپ مزید میریکلز کا ویٹ کریں کہ مزید میریکلز ہوں گے تو اب ہم اللہ کی بات مانیں گے، اب ہم رائٹ پاتھ پہ آئیں گے، ایک بار اللہ ہمیں اور میریکل دکھا دے اب ہم مان جائیں گے۔ اللہ فرما رہا ہے آپ بنی اسرائیل سے پوچھ لیجئے جو یہودی ہیں کہ ہم نے ان کو کتنی نشانیاں دیں، اور وہ کھلی ہوئی نشانیاں تھیں، صاف صاف بہت سارے میریکلز تھے، جو چیز وہ مانگتے گئے اللہ نے وہ سارے بلیسنگز ان کو دیں، لیکن کیا ہوا؟ انہوں نے بعد میں نعمتیں ملنے کے بعد ان کو بدل ڈالا۔ قرآن ان کو جو ہمیں تو قرآن ملا، ان کو جو صحیفے ملے یا جو ان کو کتاب ملی وہ انہوں نے بدل ڈالی، احکامات بدل ڈالے، جو ان کو نعمتیں دیں وہ ان کی ناشکری کرنے لگے، اللہ کے احسانات کو بھول گئے، بالکل ہماری طرح جیسے ہمیں نہیں معلوم کہ اللہ نے ہم پہ کتنی بلیسنگز کی ہیں، اس کے باوجود ہم ہر وقت اللہ کی ناشکری میں لگے رہتے ہیں۔ ہم نے کتنے ہی اللہ کے احکامات اپنی مرضی سے چینج کر لیے کہ نہیں اللہ کا مطلب یہ تھا قرآن میں، خود سے ہم اس کو لاجک دے رہے ہوتے ہیں اور خود سے احکامات فتوے دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ طلاق جو ہے وہ 3 طلاقوں کا حکم ہے کہ 3 طلاق کے بعد اب آپ
بالکل اس کے نکاح میں نہیں رہے، لیکن ہم نے اپنی مرضی کے لیے، اپنے پرپس کے لیے چینج کر دیا، فتویٰ دے دیا کہ نہیں وہ 3 طلاقیں ایک وقت میں ہوں گی یا الگ ہوں گی، ایک نئی کہانی چھیڑ دی، جبکہ اللہ نے سارے احکامات صاف صاف بیان کر دیے۔ اللہ فرما رہا ہے فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ کہ جو کوئی اللہ کی نعمت کو بدل ڈالے گا اس کے بعد کہ اس کو وہ نعمت پہنچ گئی تو اللہ کا عذاب سخت ہے۔ ہم اس عذاب کو جھیلنے کی برداشت نہیں رکھتے۔ ہم دنیا کا تھوڑی سی ہم پہ مشکل آتی ہے یا ہم پہ ٹیسٹ آتا ہے، آزمائش آتی ہے تو ہم ایک دم سے بدحواس ہو جاتے ہیں، گھبرا جاتے ہیں، ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، بہت سارے پرابلمس کریٹ کر لیتے ہیں، تو ہم اللہ کا عذاب کیسے جھیلیں گے؟